الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلو دوستو، جمعہ مبارک. آج میں آپ کو تیسرا کلمہ تک کلمہ سناؤں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلا کلمہ طیب، تیمان پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دوسرا کلمہ شہادت، شہادت معنی گواہی. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تیسرا کلمہ تمجید، تمجید معنی بزرگی. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی